बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आई होप आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। जैसा कि अल्हम्दुलिल्लाह आज इस्लामाबाद में तो मौसम बहुत ही बेहतरीन है, बहुत अल्लाह की रहमत जो है वो बरसी है, बारिश हुई है और बहुत ही खूबसूरत मौसम है माशाअल्लाह। इतनी गर्मी के मौसम में भी अल्हम्दुलिल्लाह। और ये भी पता चला है कि मुल्क में हमारे पाकिस्तान में बहुत सारी जगहों पर बारिश हुई है और मौसम अच्छा है। तो देखिए अल्लाह ताला ये वो रब है जो इस कदर जो गर्मी आती है वो भी अल्लाह की मर्जी से आती है, ठीक है। जो सूरज अपना काम करता है वो भी अल्लाह की मर्जी से करता है। और फिर एकदम से इतनी गर्मी के अंदर इतना बेहतरीन मौसम को ले आना, एक बेहतरीन एनवायरनमेंट क्रिएट हो जाता है, बारिश होती है, अल्लाह की रहमत बरसती है। ये कौन कर सकता है? ये सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू तआला कर सकते हैं। ऐसा वेदर जिसमें एयर कंडीशनर्स भी काम नहीं कर रहे, जब अल्लाह ताला का एसी जो है वो काम करता है तो पूरी दुनिया जो है, पूरा माहौल सब बेहतरीन हो जाता है। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे दुनिया में हम बहुत सारे मसाइल का शिकार होते हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स को भी फेस कर रहे होते हैं, जो कि अल्लाह की तरफ से आजमाइश भी होती है, ठीक है। तो ऐसा है कि हमारे इसी ग्रुप में अल्हम्दुलिल्लाह जो कुरान कोर्स के ग्रुप में लोग हैं, उनमें से बहुत सारे लोग कांटेक्ट करते हैं, डिस्कस करते हैं कि हमारी लाइफ में ये प्रॉब्लम्स हैं। बहुत सारी चीज़ों को हम लोग मिलकर डिस्कस करते हैं। तो याद रखिए वो सारे प्रॉब्लम्स जो हैं वो सॉर्ट आउट भी अल्लाह ताला ही कर सकते हैं, ठीक है। वो आजमाइश अल्लाह ही की तरफ से होती है, वो टेस्ट अल्लाह की तरफ से होता है और उसको हल भी सिर्फ अल्लाह ताला कर सकते हैं। ये बात हमें याद रखनी चाहिए। कोई और इस पर कादिर ही नहीं कि कोई मसला जो हमारी ज़िंदगी में है, मुश्किल तकलीफ उसको दूर कर सके, चाहे वो किसी भी तरह की हो, ठीक है। ये वही कर सकता है जो गर्मी के अंदर इतना अच्छा मौसम लेकर आ सकता है, ये वही कर सकता है। सुभान अल्लाह। तो इस बात को याद रखिए। फिर हमें करना क्या होगा? हमें उस रब से ताल्लुक बनाना होगा, कनेक्शन बनाना होगा। और अल्हम्दुलिल्लाह आज की बेहतरीन बात कि हम सब इसीलिए तो यहाँ मौजूद हैं, इसीलिए इस कोर्स का इनकाद हुआ है और आप सब यहाँ अपने बाकी दुनिया के काम छोड़कर मौजूद हैं, क्योंकि मैं और आप हम सब ये चाहते हैं कि हमारा ताल्लुक अल्लाह सुब्हानहू तआला से जुड़ जाए। जब हमारा कनेक्शन बन जाएगा तो कितना अच्छा होगा। फिर हम कहेंगे कि हाँ, अब हम हकदार हैं, अब हम अल्लाह की बात भी मान रहे हैं, अल्लाह अल्लाह के साथ जो है वो ताल्लुक रखे हुए हैं, दिन में 5 बार नमाज को समझ कर पढ़ते हैं। वो जो मुलाकात है 5 टाइम्स अ डे वो वाक़ई एक्चुअली मुलाकात होती है, क्योंकि हमें पता होता है हम क्या कह रहे हैं, तभी तो ताल्लुक बनेगा। और जब ताल्लुक बनेगा तो फिर हमारा तवक्कुल और भी बढ़ जाएगा कि अल्लाह ताला डेफिनिटली अपने महबूब लोगों को की जो ज़िंदगियाँ हैं वो तो और भी बेहतरीन कर देते हैं, ठीक है। और जो वक़्ती आज़माइश हो वो भी एक वक़्त के बाद, उस आज़माइश के बाद एक बहुत बेहतरीन वक़्त आता है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमारी कोशिशों को कबूल फरमाए। आज हम कुरान समझने के कोर्स में पहले 8 असबाब की तकमील के बाद सबक नंबर 9 का आगाज़ करेंगे। आइए कुरान समझते हैं आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के ज़रिए से है। जी, तो चैट बॉक्स में बताइए यू पीपल आर रेडी? अगर आप रेडी हैं तो प्लीज़ लिखिए आई एम रेडी। हरी अप सो दैट आई विल सी कि आप लोग कितने एक्टिव हैं क्लास में, और फिर हम इंशाअल्लाह इसका आगाज़ करते हैं बाकायदा। दैट्स राइट, माशाअल्लाह एवरीबॉडी इज़ रेडी, माशाअल्लाह। आइए आज हम देखते हैं कि नमाज का कौन-सा बेहतरीन हिस्सा हम समझने जा रहे हैं और उसी हिस्से के अल्फाज कुरान में कितनी बार रिपीटेडली हैं, ठीक है? तो हम आगे चलते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, बेहतरीन बात ये है कि आज बहुत ही स्पेशल हिस्सा नमाज का हम सीखने जा रहे हैं, जो कि है दुरूद, ठीक है? दुरूद क्या है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआ है, ठीक है। और ग्रामर से हम फ़िल मादी सीखेंगे। दिस इज़ वेरी वेरी स्पेशल थिंग। कुछ नया है जो मैं बताने जा रही हूँ और बहुत इंटरेस्टिंग है। तो आज की क्लास में ग्रामर के हिस्से में भी आपकी मौजूदगी तवज्जो के साथ इंतहाई ज़रूरी है। नुकाते तालीम और शौक की बहुत ही इंटरेस्टिंग बात होगी। कुल नए सिर्फ 9 अल्फाज हम आज सीखेंगे बेसिक, जो कुरान में 390 टाइम्स रिपीट हुए हैं। सुभान अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए हम आगे बढ़ते हैं। आज के सबक के इख्तिताम तक हम 102 अल्फाज इस कोर्स में सीख चुके होंगे, जो कुरान में 27,000 प्लस टाइम्स आए हैं। सुभान अल्लाह, ठीक है। होमवर्क का जो हमारा काम है, उम्मीद है कि सब लोग वो साथ-साथ कर रहे हैं। बहुत ज़रूरी है। अगर आप होमवर्क नहीं करेंगे तो चीज़ों की दोहराई नहीं होती, कॉन्सेप्ट्स अच्छे तरीके से समझ में नहीं आते हैं, ठीक है। तो हमने इस चीज़ को
याद रखना है। ओके, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआ है। क्या हम दुरूद की बात कर रहे हैं? डेफिनेटली दुरूद नबी के हक में दुआ का नाम है। ये वो दुरूद है जिसको हम नमाज में पढ़ते हैं, और हम में से ऑलमोस्ट सभी ये जानते होंगे कि दुआ के टाइम भी कहा जाता है कि दुरूद को जरूर पढ़ें, दुआ के शुरू में और आखिर में दुआ की कबूलियत चांसेस और भी ज्यादा हो जाएंगे। तो आज हम समझेंगे कि आखिर ये इतना स्पेशल क्यों है, इसमें क्या ऐसी खास बात है। पढ़ना तो हम सबको आता है, लेकिन जब अंडरस्टैंड करेंगे तो इसकी वर्थ, इसकी वैल्यू हमें पता चलेगी इंशाल्लाह। सो याद रखें कि आज हम तकरीबन 1500 साल के बाद, 1500 साल के बाद भी जहां नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहते थे, वहां से हजारों मील दूर अगर मुसलमान हैं, तो वो क्यों हैं, कैसे हुए हम, हमने क्या कमाल किया? हमने तो कुछ भी नहीं किया। ये तो अल्लाह का फजल है, अल्लाह की मेहरबानी है। और फिर उसके बाद अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतने कुर्बानियां दी, पूरी जिंदगी अपनी कुर्बान कर दी इस्लाम में एफर्ट्स करते हुए। इतनी मुश्किलात आई, जो दुश्मन थे, इस्लाम के दुश्मन, वो हमारे नबी को इतनी तकलीफ पहुंचाते थे, उसके बावजूद नबी ने अपनी कोशिश को जारी रखा। कभी नबी पर कूड़ा फेंका जा रहा है, नाउज़ुबिल्लाह, कभी उन पर पत्थर बरसाए जा रहे हैं, क्या क्या मामलात हुए उनके साथ, और वो है कौन? वो अल्लाह के सबसे महबूब है। उसके बावजूद उन्होंने उन सब चीजों को सब्र से बर्दाश्त किया, सब मुश्किलात को सब्र से बर्दाश्त किया। इतनी कुर्बानियां क्यों दी? क्योंकि उन्होंने इस्लाम की तालीमात को फैलाना था, हम तक पहुंचाना था। तो हमारे लिए इतनी इतनी बड़ी बात है, उन्होंने कितना कुछ किया हमारे लिए। तो हम क्या करते हैं, दुरूद में हम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआ करते हैं। याद रखें, दिन भर की थकन के बावजूद, क्योंकि इतनी बड़ी पूरी दुनिया की जिम्मेदारी दीन के मामले में हमारे नबी पर के ये दुनिया में दीन को लेकर आना है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब भी दिन भर की थकन के बाद भी किसी कबीले को दावत दी थी, डेफिनेटली सारा दिन वो दावत दीन के काम करते थे, एफर्ट्स करते थे। तो डेफिनेटली हो सकता है उनमें से ही कोई किसी ट्राइब के थ्रू, किसी कबीले के थ्रू डेफिनेटली बात पहुंचते पहुंचते हम तक पहुंची है, तभी हमने जाना है कि इस्लाम क्या है। तो महसूस करें, हमारे नबी ने पूरी लाइफ कुर्बान कर दी ताकि दीन हम तक पहुंच सके। अब हम क्या कर सकते हैं? अगर उन्होंने अपनी पूरी लाइफ को सेक्रीफाइस किया अल्लाह की रजा की खातिर, हम तक दीन पहुंचाने की खातिर, तो हमें बदले में क्या करना चाहिए? दुनिया में तो अगर कोई हमारे लिए कुछ करता है, हम उसको थैंक यू बोलते हैं, ऐसे ही है ना, या फिर उसको कहते हैं, उसको हम कहीं दावत पर बुला लेते हैं, कोई गिफ्ट दे देते हैं, ठीक है, या फिर कहते हैं कोई मौका मिला तो अब हम भी इस पर एहसान करेंगे, यही करते हैं ना। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला के बंदे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके लिए तो हम ऐसा नहीं कर सकते ना। हम उन्हें दावत पर बुला सकते हैं, ना हम उन्हें कोई गिफ्ट भेज सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते। हम कर क्या सकते हैं? एटलीस्ट उनको याद करें, उनके लिए दुआ करें, ठीक है। तोहफा तो हम नहीं भेज सकते, लेकिन हम उनके लिए दुआ कर सकते हैं। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डेफिनेटली याद रखिए कि हमारी दुआओं की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी वो तो अल्लाह के महबूब नबी हैं और खातमुन नबीयीन हैं। और हम दुआ करें ना करें, उनके लिए तो एजाज, उनका जो है रिवॉर्ड जो है वो फाइनल है, क्योंकि वो अल्लाह के सबसे प्यारे नबी, ठीक है। लेकिन होता क्या है कि एटलीस्ट हमारी तरफ से कुछ तो होना चाहिए ना, रिस्पेक्ट में, ठीक है। और दूसरा ये कि दुआ करने पर उल्टा सवाब भी हमें मिल रहा होता है, इस बात को भी याद रखें। और याद रखें, जो कोई नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक मर्तबा दुरूद भेजेगा, अल्लाह ताला उस पर 10 मर्तबा रहमत करना है। ओके, अब हम आते हैं दुरूद की तरफ और इसको समझते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। बहुत ध्यान से सुने ये चंद अल्फाज, जिसके लिए हम थोड़े से मिनट्स अपने कामों को छोड़कर यहाँ लगा रहे हैं, ठीक है। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, सल्ली, रहमत भेज, अला मुहम्मद, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, व अला आली, और आल पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। ओके, दैट्स राइट। अब हम आगे चलते हैं और देखते हैं कि आगे क्या है इसमें। राइट, तो पहला लफ्ज क्या है? अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, राइट। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, इसे पता चल रहा है कि हम अल्लाह ताला से मुखातिब हैं, हम अल्लाह ताला को कुछ कह रहे हैं, ए अल्लाह, यानी हम कुछ कहने वाले हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला। सल्ली, सल्ली का मतलब है तू रहमत भेज। क्या मतलब है? तू रहमत भेज।
अब यहाँ एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने जा रही हूँ, जो आपका जब असेसमेंट होगी ना इस कोर्स की, मिड क्विज, फाइनल क्विज, उसमें भी काम आएगा। तो बहुत ध्यान से सुने मैं क्या बताने वाली हूँ। सल्ली का मतलब है यहाँ पर इस दुरूद में रहमत नहीं, लेकिन मैं आपको कुछ फैक्ट बताने वाली हूँ। सल्ली का लफ्ज अगर तो आ जाए ली के साथ, जैसे कल की क्लास पे जो जो पिछली जुमेरात को जो क्लास हुई है और आज उसकी दोहराई भी हुई है, उसमें ब्रदर अब्दुल रही हमें समझा रहे थे हुरूफ के बारे में, 4 अहम बातें उन्होंने बताई थी। तो उसमें से याद रखिए कि ली एक हर्फ है, इस्म फेल हर्फ में से एक है। तो कोई भी हर्फ अगर किसी जुमले में चेंज हो जाता है तो इस बात को याद रखें कि मुमकिन है कि उसके बदलने से जो वर्ब इस्तेमाल हो रहा है साथ, फेल जो भी काम हो रहा है, जो बात हो रही है, उसका मानी बदल जाए। ठीक है, यानी हर्फ के बदलने से मानी बदल सकता है, ये कोई अनहोनी बात नहीं है। आप इस बात को याद रखें, अगर जुमले में हर्फ बदल रहा है हो सकता है कि उसमें जो लफ्ज है उसके मानी में बदल जाए। जैसे कि अगर हम सूरतुल कौसर की बात करें, हो सकता है कुछ लोगों को उसका तर्जुमा आता भी हो, ये कुरान की सबसे छोटी सूरत है। ठीक है, सूरतुल कौसर, उसकी आयत आपके सामने है, फसल्ली लिरब्बिका वनहर। इसमें ये देखिए सल्ली, ये है आपको बिल्कुल मेरा ये जो एरो है ये नजर आ रहा होगा। ली उसके बाद है ली, सल्ली के बाद है ली। ठीक है, जैसे यहाँ पर अलग से लिखा हुआ है। अगर सल्ली के साथ हर्फ आ रहा है ली, तो सल्ली का मतलब होगा नमाज, नमाज पढ़ना। जैसे हम कहते हैं सलात, ये तो सबको पता है सलात नमाज को कहते हैं। ठीक है, लेकिन अगर सल्ली के साथ आ जाए आला, आला भी एक हर्फ है, ली भी एक हर्फ है। अगर सल्ली के साथ आ गया आला, तो सल्ली आला, यानी सल्ली का मतलब हो गया दुरूद भेजना। अब आप देखिए कितना बड़ा फर्क आ गया मानों में। अगर सल्ली के साथ ली है तो मतलब है नमाज पढ़ना, अगर सल्ली के साथ आला है तो मतलब है दुरूद भेजना। आपने इस बात को याद रखना है। हो सकता है कि मैं एंडिंग में आपसे ये क्वेश्चन भी कर लूं। ठीक है, ये बात आपने याद रखनी है। अब यहाँ पर कौन सा मानी होगा, दुरूद में कौन सा मानी होगा, जरा चैट बॉक्स में मुझे बताइए। नमाज पढ़ना होगा या दुरूद भेजना, रहमत भेजना होगा? जी, दुरूद इब्राहिमी में कौन सा मानी कंसीडर हो रहा है? ओके, रहमत भेजना, दुरूद भेजना या रहमत भेजना। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, दैट्स राइट, दैट्स राइट। इसका मतलब है ये बात आपको समझ में आ गई है, इसको याद रखना है। ठीक है, चलें जी, अब हम आगे चलते हैं। अल्लाह के बाद क्या है, मोहम्मद, यानी किस पर, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, राइट। जैसे हमने पढ़ा था अल्लाह की मिसाल हम पढ़ चुके हैं, अस्सलामु अलैकुम, हमने ग्रामर में पिछले चैप्टर्स में ये पढ़ा है। सलामती हो आप सब पर, अल्लाह का मतलब है पर, तुम आप सब। ठीक है, इसी तरह अला मोहम्मद, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, इस बात को हमें याद रखना है। व अला आली, अगर हम इसको ब्रेक करें तो कितने हिस्सों में ब्रेक हो रहा है, व अला आली, 3 हिस्सों में। वा का मतलब है और, अला पर, आली आल। ठीक है, अब आल क्या होता है हम इसको भी अभी जानेंगे। ये देखिए, बहुत बहुत ध्यान से देखिए, आली, आल ये अरबी जुबान का लफ्ज है जिसका मानी है खानदान वाले, इत्तबा करने वाले। इत्तबा करने वाले कौन होते हैं, चैट बॉक्स में बताइए जरा मुझे जल्दी से। आपके ख्याल में इत्तबा करने वाले कौन होते हैं, जल्दी जल्दी बताइए। यस, इत्तबा करने वाले कौन होंगे, फॉलोअर्स होंगे। माशाल्लाह, सबसे पहले आई थिंक रोमाना या रोमीन है, उन्होंने बताया माशाल्लाह। बाकी लोग भी बता रहे हैं, इस्रा भी बता रही हैं। इत्तबा करने वाले यानी बात मानने वाले, आप जो नबी को फॉलो करते हैं वो लोग हैं इसमें। ओबे करने वाले, ओबीडियंट। तो आप मुझे बताएं कि हम खानदान वालों में शामिल हो सकते हैं या इत्तबा करने वालों में शामिल हो सकते हैं, ये बताइए जरा मुझे। फर्स्ट कैटेगरी में हो सकते हैं या सेकंड में? सेकंड में, दैट्स राइट, दैट्स राइट। डेफिनेटली हम खानदान वाले तो नहीं है, लेकिन हम उनके इत्तबा करने वालों में शामिल हो सकते हैं। सुभान अल्लाह, कितनी बेहतरीन बात है। इसी तरह ये जो अहल का लफ्ज है, इसका मतलब है खानदान वाले, अहले खाना इस्तेमाल करते हैं, अहलो अयाल उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन यहाँ पर अहल यूज नहीं हुआ, यहाँ पर आल यूज हुआ, राइट। अब हम आगे देखते हैं। इससे पहले कि हम आगे जाए, फौरन से दुआ मांग लें कि या अल्लाह, मैं वाकई अपने नबी के लिए दुआ मांगता हूँ या दुआ मांगती हूँ, तू उन पर अपनी रहमत भेज। ठीक है, और एहतसाब करें कि इससे पहले हमने नबी की कुर्बानियों को कितना समझा है, कितना इस बात का एहसास किया, फिर फ्यूचर के लिए प्लान बनाए कि इंशाल्लाह अब हम अपने नबी की इस कुर्बानी को याद रखेंगे और उन पर दुरूद भेजेंगे। फिर तबलीग करने का प्लान बना लें कि हम ये बात दूसरों को बताएंगे, क्योंकि ये भी हमारा फर्ज है, राइट। अब जरा देखिए सल्ली अला का मानी क्या है, रहमत भेजना असल में क्या है। यानी हम अल्लाह से दुआ कर रहे हैं,
اے اللہ ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رحمتوں کی بارش برسا، رحمتوں کی بارش. آج ہم نے چیپٹر کے سٹارٹ میں بھی بات کی ہے نا، بارش رحمت برسی ہے ماشاءاللہ. تو جو اصل اللہ کی رحمت ہے، یعنی اتنی رحمت بھیج جیسے کہ بارش ہو رہی ہو، پھر ان پر مہربان ہو جا، ان کا نام بلند کر اور ان کے درجات بلند کر. یہ مطلب ہے ایکچولی صلی علی کا. آل کے دو معنی، پہلے تو خاندان، خاندان میں کون آئیں گے؟ نبی کی اولاد، ان کی ازواج مطہرہ، ان کی فیملی، ان کی جو وائز تھی، ٹھیک ہے. اور دوسرا حصہ ہے اتباع کرنے والے، رائٹ. اگر ہم دوسرا معنی لیں تو ہم بھی اس دعا میں شامل ہوں گے. کب ہوں گے؟ اگر ہم واقعی ان کو فالو کرتے ہیں، ان کی لائف میں جس طریقے سے وہ رہے، جو کام نبی نے کیے، ہم ان کو فالو کرتے ہیں اور کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو پھر ہم ہوں گے اتباع کرنا. ٹھیک ہے انشاءاللہ. اگر ایسا ہو گیا تو یہ جو دعا ہے ڈیفینیٹلی وہ ہمارے لیے بھی ہوگی. کتنی بڑی بات ہے یہ. اس کا مطلب ہے درود کے اندر ہم بھی شامل ہو جائیں گے اس دعا میں. تو نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بے شمار احسانات کیے ہم کو. اب ہمارے بس کی بات نہیں کہ ہم ان کا بدلہ دیں، کبھی نہیں دے سکتے. تو کم سے کم جو طریقہ بتایا گیا ہے ہمیں وہ تو کرنا چاہیے، درود بھیجنا چاہیے. الحمدللہ. اے اللہ رحمت بھیج محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آل پر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی. علم ایک دوسرے کو سکھائیے. کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم، کما جیسے، صلیتا رحمت بھیجی تو نے، علی ابراہیم ابراہیم علیہ السلام پر، وعلی آلی اور آل پر ابراہیم ابراہیم علیہ السلام کی. اب یہ پہلا لفظ ذرا دھیان سے دیکھیں، یہ نیا لفظ ہے. کما یا پھر کا، دونوں لفظ اگر شروع میں آ جاتے ہیں تو اس کا معنی ہوتا ہے جیسے. یہ وہ کا نہیں ہے جو ہم نے گرامر کے ٹیبل میں پڑھا تھا نا، کا ہم نے پڑھا تھا کا، اور پھر زیادہ لوگوں کے لیے تم پڑھا تھا. ٹھیک ہے، کا یعنی آپ، یو، رائٹ. یہ وہ نہیں ہے، یہ شروع میں آ رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ ایک اور کا ہے جس کا معنی ہوتا ہے جیسے. اور اگر کما ہو، کما اس کا معنی بھی ہوتا ہے جیسے. صلیتا، صلی کا معنی تو ہم نے پڑھ لیا ہے. صلیتا کا مطلب ہوگا بھیجی رحمت تو نے. ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کہہ رہی ہیں بھیجی رحمت تو نے. علی ابراہیم، کن پر؟ ابراہیم علیہ السلام پر، کیونکہ علی کا مطلب ہے پر. وعلی آلی، تین حصے ہوں گے اس کے، اور پر آل. کس کی آل پر؟ ابراہیم علیہ السلام، رائٹ. تو اب ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ سے اپنے نبی کے لیے کیسی رحمت مانگ رہے ہیں؟ جیسی بھیجی رحمت تو نے ابراہیم علیہ السلام پر اور ابراہیم علیہ السلام کی آل پر، رائٹ. اوکے جی. اب ذرا سب کے ذہن میں ڈیفینیٹلی یہ سوال آ رہا ہوگا کہ ہمارے نبی تو آخری نبی ہیں، خاتم النبیین ہیں، تو ان کے لیے ایسی دعا کیوں مانگی جا رہی ہے کہ کسی اور جو ہے پروفٹ کے ساتھ ان کو جو ہے وہ جوڑ کر تعلق بنا کر دعا مانگی جا رہی ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے یہ میں آپ کو بتاتی ہوں. آئی بلیو کہ یہ تو ہم سب سمجھتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام ایک بہت ہی اللہ کے بہت ہی محبوب اور دوست نبی تھے. ایسے ہی ہے نا، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو انہوں نے ویسے ہی مانا جیسے اللہ نے حکم دی. اور آپ کو یہ تو پتا ہوگا کہ عید الاضحیٰ جو ہے وہ کس پروفٹ کی سنت ہے جس پر ہم مناتے ہیں؟ یہ ذرا مجھے چیٹ باکس میں بتائیے کون سے پروفٹ کی سنت ہے جن کی وجہ سے ہم عید الاضحیٰ کو مناتے ہیں. یہ جو عید الاضحیٰ آنے والی ہے چند دنوں میں، ذرا چیٹ باکس میں مجھے بتائیے. جی پروفٹ ابراہیم علیہ السلام، بالکل، اور اسماعیل علیہ السلام ان کے بیٹے. ٹھیک ہے، تو وہ بالکل یہ رائٹ ٹائم بھی ہے یہ بات کرنے کا کہ انہوں نے ہر وہ چیز کی جو اللہ نے فرمائی، ایون بیٹے کی قربانی بھی دینے کے لیے تیار ہو گئے. اللہ سے محبت ایسی تھی، ایسی ہونی چاہیے. تو یہاں ان کی ویلیو کو ذہن میں رکھ کر کیا بات بتائی جا رہی ہے، ذرا دھیان سے سنیں. ایک معنی تو یہاں یہ ہو سکتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے ایسا امام بنایا تھا، سب نبیوں کا ایسا مقام دیا کہ آج بھی دنیا کے سارے مسلمان، سارے کرسچن، سارے جیوز، عیسائی اور یہودی جو ہیں وہ انہیں نبی مانتے ہیں. باقی ان میں اختلافات ہیں، کوئی نعوذ باللہ ہمارے نبی کو بھی اس طرح رسپیکٹ کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں، لیکن ابراہیم علیہ السلام کو سب ایکولی رسپیکٹ کرتے ہیں. تو یہ بہت بڑی بات ہے ابراہیم علیہ السلام کے لیے نا. ایسا ہی ہے نا، ان کا مقام جو ہے وہ اس قدر اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا ہے. تو اے اللہ، ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی ایسی ہی قبولیت عطا فرما کہ زمین پر رہنے والے جتنے بھی لوگ ہیں وہ آپ کی نبوت کو مان لیں جیسے ابراہیم علیہ السلام کو سب اہل کتاب مانتے ہیں. دوسرا معنی یہ ہوگا کہ اے اللہ آپ
عطا کرنے والے ہیں سب کو. اس سے پہلے آپ نے ابراہیم علیہ السلام کو بہت عطا کیا, ٹھیک ہے, تو ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی خوب عطا کریں, کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو تمام انبیاء کے سردار ہیں. تو یہ ایک بہترین طریقہ ہے جس طریقے سے ہم اس میں دعا مانگتے ہیں. جی سو یہاں ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, اور ڈیفینیٹلی ہمیں اللہ تعالیٰ سے یہ بھی دعا کرنی ہے کہ وہ ہمیں آپ کے پیغامات کو آگے پھیلانے کی توفیق بھی دے. صرف کہنے کی بات تو نہیں ہوتی نا, ہمیں ان کی سنت کو پر عمل بھی کرنا ہے, اور ان کی جو سنت ہے, طریقہ کار ہے زندگی گزارنے کا, اس کو آگے پھیلانا بھی ہے. جی تو ہم یہ حصہ سمجھ چکے ہیں. علم, ایک دوسرے کو ترجمہ سکھائیے, اونچی آواز میں پڑھیے. کما, جیسے, صلیتا, بھیجی رحمت تو نے, علی ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام پر, وعلی آلی, اور آل پر, ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام کی. تو مطلب کیا ہوا, جیسی رحمت بھیجی تو نے ابراہیم علیہ السلام پر اور ابراہیم علیہ السلام کی آل پر. درود کا جو پہلا حصہ ہے اس کی آخری سٹیٹمنٹ بہترین, انکا حمید مجید, بے شک تو تعریف کے قابل بزرگی والا ہے. ابھی ہم کس کو کہہ رہے ہیں, چیٹ باکس میں بتائیے ذرا, کس کو کہہ رہے ہیں ہم پورے درود میں, کس سے بات کر رہے ہیں, اور یہ کس کو کہہ رہے ہیں کہ تو تعریف کے قابل اور بزرگی والا ہے. چیٹ باکس میں جلدی سے بتائیے. اللہ تعالیٰ کو کہہ رہے ہیں. ماشاءاللہ عبدالرحمان بتا رہے ہیں, بہت سارے بچے بتا رہے ہیں, بہت سارے بردرز اور سسٹرز بتا رہے ہیں, ماشاءاللہ. انکا, بے شک تو, حمید, تعریف کے قابل, مجید, بزرگی والا. بہترین ترجمہ ہے اس کا, ہم اس کو ابھی سمجھتے ہیں. انکا, اگر ہم اس کو بریک کریں تو اس کے دو ٹکڑے ہو سکتے ہیں, اور یہ بات میں ہمیشہ آپ کو بتاتی ہوں کہ کسی بھی لفظ کو بریک کرنے کے لیے آپ نے یہ نہیں کرنا کہ آپ الف الگ کر دیں, نون الگ کر دیں, کاف الگ کر دیں. نہیں, آپ کو حرف الگ نہیں کرنے, آپ کو پورے پورے لفظ الگ کرنے. مطلب ہر وہ چیز الگ کرنی ہے جس کا پراپر ایک معنی ہو. جیسے انا کا معنی ہمیں پتا ہے, بے شک, تو انا الگ لفظ ہے. کا معنی ہے تو, ایک کا ہم نے آج شروع میں پڑھا نا, یہ وہ نہیں ہے, وہ شروع میں آ رہا تھا لفظ کے, اس کا معنی تھا جیسے. یہ کا وہ ہے جو ہم پچھلے دنوں میں ٹیبلز میں پڑھ چکے ہیں, کا. پھر زیادہ لوگوں کے لیے کم, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ آخر میں آ رہا ہے. بے شک تو, ہم یہ بات اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کہہ رہے ہیں. حمید, حمید اللہ کا صفاتی نام ہے, ایٹریبیوٹیو نیم. حمد سے بنا ہے. حمد کا لفظ ہم نے پڑھا تھا, تعریف اور شکر اس کا معنی ہے. تو حمید اس کو کہتے ہیں جو تعریف کے اور شکر کے قابل ہو. تو کون ہے اس کے قابل, اللہ سبحانہ و تعالیٰ, ٹھیک ہے. اوکے, مجید کس کو کہتے ہیں, بزرگی والا. جیسے ہم بزرگ مانتے ہیں نا اپنی فیملی میں, جو بابا سے بھی بڑے ہوتے ہیں, دادا ابو ہوتے ہیں, یا ان کے ابو ہوتے ہیں, یا ان کے ابو ہوتے ہیں. اسی طرح دادی ماں, یا ان کی ماما, یا ان کی ماما. کبھی ہم اپنے بڑوں کی باتیں بھی سنتے ہیں پیرنٹس سے, رائٹ. تو وہ ہم ان کو کتنے رسپیکٹ سے سنتے ہیں کہ وہ بزرگ ہیں, بڑے ہیں, ان کی کتنی عظمت ہوتی ہے ذہن میں. تو عربی زبان میں اسی حساب سے یہ لفظ ہے, بزرگی والا. جیسے کہتے ہیں والد ماجد, جد امجد, آبا و اجداد, یہ لفظ ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں. تو عربی میں بھی مجید اس کو کہتے ہیں جو بڑا بزرگی والا ہو, سب سے زیادہ عظمت والا ہو, جس کی گریٹنس, جس کی عظمت, شان, رسپیکٹ سب سے بڑی ہو, پرفیکشن کے درجے پر. وہ سب سے زیادہ کون ہے, اللہ. تو ترجمہ کیا ہوا, بے شک تو تعریف کے قابل, بزرگی والا. اب یہ تعریف ہم یہاں کیوں کر رہے ہیں, اس سے پہلے تو ہم نے نبی کے لیے دعا کی تھی, ہم یہ تعریف کیوں کر رہے ہیں, ذرا بہت بہت دھیان سے میری بات سنیں. جیسے دنیا میں کوئی ہمارے لیے تھوڑا سا کام کر دے تو ہم اس کی خوش ہوتے ہیں نا, ہم اس کی تعریف کرتے ہیں. اور اگر ایک مثال میں آپ کو بتاؤں, اگر ہم کچھ بہت ٹائم ہو گیا, ہمیں کچھ کھانے کو نہیں ملا, ہم کسی ایسی جگہ پر ہیں, بہت ہی زیادہ بھوک لگی ہے, شدید, جیسے روزے میں افطار کے ٹائم کتنی بھوک لگی ہوتی ہے ہمیں, اور ہمیں کوئی دوست کہیں سے ایسے میں ہمارے لیے ایک ٹرک 5 اسٹار ہوٹل سے اچھے کھانے کا بھیج, جبکہ ہمیں کہیں اور سے کھانا نہیں مل رہا, تو کیسے دل سے اس کے لیے تعریف نکلے گی نا کہ اس نے کتنا کمال کر دیا. کھانا تو چاہے کھانا ہوگا, زیادہ کھانا ہوگا, لیکن کتنی تعریف نکلے گی دل سے کہ اس نے کتنا کچھ کر دیا. یہ تو ایک بہت ہی معمولی سی مثال ہے, بہت معمولی. لیکن اگر جو میں بات بتانا چاہ رہی ہوں وہ یہ ہے کہ ہمارے نبی نے ہماری روح جو ہے نا, سول, اس کی بھوک کا سمجھو ہمارے لیے سامان کیا ہے. اپنی پوری زندگی میں ہمیں بتایا کہ کون سے کام کرو گے تو تمہیں کامیابی ملے گی, دنیا کی بھی اور آخرت کی تو ہر حال میں. اور وہاں پر تمہیں ایسی جنت ملے گی جہاں ہر چیز ہوگی. یا تو صرف کھانے کی بات ہو رہی ہے نا مثال میں, ہر چیز ہوگی جو تمہیں چاہیے.
تو اگر اللہ کے نبی نے ہمارے لیے اتنا کچھ کیا، ٹھیک ہے، اور اللہ ایسے نبی ہمارے پاس بھیجے کس نے؟ اللہ نے، ایسے بہترین نبی، تو اسی لیے دل سے تعریف نکلنی چاہیے، پورے دل سے کہیں انکا حمید مجید، بے شک تو تعریف کے قابل بزرگی والا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ سے دعا کرنی ہے، اے اللہ مدد کر میری کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واقعی شاگرد بن جاؤں، کیونکہ وہ پوری کائنات کے لیے معلم ہے نا، سب کے ٹیچر ہیں، تو ہمیں واقعی ان کا شاگرد بننا ہے انشاءاللہ۔ پھر ایویلویٹ کریں کہ آج تک ہم نے ان کا اسٹوڈنٹ بن کے سوچا ہے کبھی ان کی بات ماننے کی کوشش کی ہے، ان کے احکامات کو فالو کرنے کی کوشش کی ہے یا نہیں کی؟ پھر فیوچر کے لیے پلان بنائے کہ جو ہو گیا سو ہو گیا، اب مجھے پلان بنانا ہے اور نبی کی قرآن کو اور نبی کی حدیث سنت کو اپنی زندگی میں لانا ہے، اور پھر کوشش کرنی ہے کہ جتنا ممکن ہوا ہم لوگوں تک یہ بات پہنچائیں گے، ٹھیک ہے۔ انکا حمید مجید، بے شک تو تعریف کے قابل بزرگی والا ہے، علم، اس کو پڑھیے، انکا حمید مجید، بے شک تو تعریف کے قابل بزرگی والا ہے۔ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ درود ایکچولی میں آپ کو پڑھا چکی ہوں، درود کا جو پہلا حصہ ہے اللہم صلی علی محمد، وہ پڑھا چکی ہوں، سمجھا چکی ہوں۔ اب جو حصہ شروع ہو رہا ہے درود کا دوسرا حصہ، وہ ہے اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد۔ یاد رکھیں کہ یہ بالکل ایک جیسے ہیں دونوں، تو مجھے وہ سارا حصہ دوبارہ سمجھانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، کیونکہ آپ تو سمجھ چکے ہیں، صرف ایک لفظ کا فرق ہے، وہاں صلی استعمال ہوا، یہاں بارک استعمال ہوا، تو ہم سمجھ لیتے ہیں کہ بارک کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اللہم اے اللہ بارک، برکت عطا کر یا برکت عطا فرما۔ برکت کیا ہوتی ہے؟ جیسے ہم کہتے ہیں عید مبارک، سالگرہ مبارک، شادی مبارک، رائٹ، کوئی بھی چیز ہو، اب عید آنے والی ہے تو ہم کتنی مبارکباد ایک دوسرے کو دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو کیا ہوتا ہے یہ، ہم ایک دوسرے کو دعا دے رہے ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس چیز میں یا اس وقت میں آپ کو اپنی بلیسنگ سے نوازے، اللہ تعالیٰ آپ پہ اپنی بلیسنگ نازل کرے، ٹھیک ہے۔ اس کا مطلب اصل میں یہ ہوتا ہے علی محمد، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، وعلی آل محمد، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل پر۔ پہلے ہم نے کہا تھا رحمت بھیج، اب ہم کہہ رہے ہیں برکت عطا کر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پر۔ تو واقعی دل سے یہ دعا مانگ لیں، اور اس کو ذہن میں رکھیں کہ یہ کتنی ویلیویبل بات ہے۔ یہاں درود کے پہلے حصے میں صلات کی بات ہوئی تھی، رحمت بھیجنے کی، اور اس میں بھی برکت تو شامل ہے، لیکن یہاں خاص طور پر دوبارہ سے برکت کی بات ہے۔ رحمت میں بھی تو برکت شامل ہوتی ہے نا، اس کا مطلب ہے یہ بہت ویلیویبل بات، اور یہ بہت ضروری ہے کہ نبی کے لیے ہم تہہ دل سے اچھے طریقے سے دعا کریں، ایکسپریس کر کے باقاعدہ صلی کا ذکر بھی کریں، بارک کا ذکر بھی کریں، اور نبی کی قربانیوں کو کبھی نہ بھولیں کہ انہوں نے ہمارے لیے کتنا کچھ، کتنی قربانیاں دی، کتنی محنت کی، ان کی وجہ سے ہم کامیاب ہوں گے، اگر تو ان کی وجہ سے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اچھا، برکت کا معنی بہت امپورٹنٹ ہے، 3 حصوں میں اس کو سمجھ لیں، اور یہ اپنے پوری لائف میں یاد رکھنا ہے، کیونکہ ہم اپنے بڑوں سے سنتے ہیں، ہم بھی دوسروں کو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں برکت دے، آپ کے رزق میں برکت دے، ہر چیز میں ہم برکت کی دعا کرتے ہیں، ہر اچھی چیز میں ہوتا کیا برکت؟ آج میں آپ کو یہ بتاتی ہوں، دھیان سے سنیں۔ برکت کا معنی ہے خوبیاں، بھلائیاں، نعمتیں، یعنی ہر اچھی چیز اللہ کی طرف سے ملنا، عطا ہونا، ٹھیک ہے، پہلا معنی یہ ہو گیا۔ دوسرا معنی یہ ہے کہ وہ جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہیں، بہت اچھی چیزیں، خوبیاں، بھلائیاں، نعمتیں، وہ ہمیشہ رہیں، ان کا ہمیشہ رہنا، ایسا نہیں ہے کہ آئی اور چلی گئی، ان کا ہمیشہ رہنا، دوسرا معنی ہو گیا۔ تیسرا معنی یہ ہے کہ وہ جو اللہ نے عطا کی ہیں وہ صرف اسی پوزیشن میں نہ رہیں، بلکہ اس میں ترقی ہوتی رہے، وہ جو چیزیں اللہ نے دی ہیں وہ بڑھتی رہیں۔ جیسے ہم کہتے ہیں نا، کوئی بزنس کرتے ہیں دنیا میں تو کہتے ہیں پروفٹ ہونا چاہیے، گھاٹا نہیں ہونا چاہیے، نقصان نہ ہو، چیزیں بڑھتی رہیں، ہم یہ چاہتے ہیں نا، کوئی بھی اچھی چیز ہے یا رزق ہے، رزق حلال، رائٹ۔ تو یہ 3 معنی ہے، یاد کر لیں فوراً سے، بھولنے نہیں ہے آپ نے۔ پہلا یہ کہ برکت، اگر جب کسی کو کہتے ہیں اللہ آپ کی زندگیوں میں برکت دے، جیسے میں آپ کے لیے دعا کر رہی ہوں، اس کا مطلب ہے میں 3 دعائیں کر رہی ہوں، اللہ خوبیاں، بھلائیاں اور نعمتیں آپ کو عطا کرے، اور وہ خوبیاں، بھلائیاں اور نعمتیں ہمیشہ آپ کے پاس رہیں، اور خوبیاں، بھلائیاں اور نعمتیں جو اللہ نے عطا کی ہیں وہ مسلسل بڑھتی رہیں۔ سبحان اللہ، اللہ کا شکر کریں کہ کتنی خوبصورت دعا کا لفظ دے دیا اللہ نے، کتنی بہترین بات ہے یہ، ٹھیک ہے۔ تو یہاں ہم نبی کے لیے دعا کر رہے ہیں، رائٹ، آل محمد کو برکت دے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد کو، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر جو چلنے والے ہیں ان کو ہم اس طریقے سے دعا کر رہے ہیں
ٹھیک ہے جی. علم, ایک دوسرے کو سب کو سکھائیے. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد. اونچی آواز میں ترجمہ پڑھ لیجیے. اللہم, اے اللہ, بارک, برکت عطا فرما, محمد, علی محمد, محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر, وعلی آل, اور آل پر, محمد, محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی. سبحان اللہ. اب ہم آگے بڑھتے ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ آگے ہم نے کیا سیکھنا ہے. جی, تو اسی درود کا ظاہر ہے دوسرا حصہ, کما بارکتا علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا, درود کا پہلا حصہ جو ہم نے سمجھا ہے وہ یہ جیسے ہیں, صرف صلی اور بارک کا فرق تھا. اسی طرح وہاں صلیتا تھا, وہاں بارکتا ہے, اور کوئی فرق نہیں ہے. وہاں ہم نے کہا تھا تو نے رحمت بھیجی, یہاں ہم کہہ رہے ہیں تو نے برکت عطا کی. رائٹ. اب ہم اس کو مزید سمجھ لیتے ہیں, تھوڑا دیکھ لیتے ہیں. کما جیسے بارکتا برکت عطا کی تو نے علی ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام پر, وعلی آل, اور آل پر, ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام کی. ابھی ہم نے سمجھا تھا کا اور کما کا معنی, میں نے آپ کو بتایا تھا. فی الحال آپ ابھی کے لیے اتنا ہی یاد رکھیں کہ شروع میں آ رہا ہے نا یہ, تو اس کا معنی ہے جیسے. ٹھیک ہے, فی الحال کے لیے آپ اتنا اس کو یاد رکھیں. اور باقی ترجمہ ہم سمجھ چکے ہیں الحمدللہ. بارکتا, یہ بارکتا جیسا کس وجہ سے کہا جا رہا ہے تو میں, یا کیا ہے, یہ آپ کو آج ہی گرامر کے ٹیبل میں پتہ چل جائے گا. یہ جو لفظ آپ کو نظر آ رہا ہے نا فعلتا, یہ اتنا انٹرسٹنگ ہے. آج کے گرامر کے ٹیبل میں آپ کو میں انشاءاللہ گرامر ٹائم میں بتانے والی ہوں کچھ منٹس کے بعد, تو ہم اس کی بات تھوڑی دیر بعد کریں گے. صلی, رحمت یا رحمت بھیج, صلیتا, رحمت بھیجی تو نے. ٹھیک ہے. بارک, برکت, برکت بھیج. بارکتا, برکت بھیجی تو نے. ٹھیک ہے. سبحان اللہ. علی ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام پر, وعلی آل ابراہیم, اور ابراہیم علیہ السلام کی آل پر. رائٹ. اور یہ بھی حصہ ہم اچھے سے سمجھ چکے ہیں تھوڑی دیر پہلے کہ ابراہیم علیہ السلام کی ویلیو کیا ہے نبیوں میں, کس وجہ سے ہم اتنی بہترین دعا کر رہے ہیں اپنے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. علم, باواز بلند پڑھیے, ایک دوسرے کو سکھائیے. کما جیسے, بارکتا, برکت عطا کی تو نے, علی ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام پر, وعلی آل, اور آل پر, ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام کی. اوکے, تو اب ہم دیکھتے ہیں. جی جناب, تو آپ دیکھ رہے ہیں انکا حمید مجید, بے شک تو تعریف کے قابل بزرگی والا ہے. اس کی تفصیل بھی اوپر گزر چکی ہے. یہ دونوں اللہ کے ایٹریبیوٹو نیمز ہیں, صفاتی نام ہیں جو ہم یہاں پر ذکر کر رہے ہیں. علم, تو ایک دوسرے کو سکھائیے, بآواز بلند پڑھیے تاکہ آپ کو بھی یاد ہو جائے. انکا, بے شک تو, حمید, تعریف کے قابل ہے, مجید, بزرگی والا ہے. بے شک تو تعریف کے قابل بزرگی والا ہے. جی, یہ درود کے بعد سے دعا ہے. اس کو اضافی دعا اس لیے کہا گیا ہے, یہ آپ ہم سب جانتے ہیں کہ یہ درود کے بعد ہم نماز میں پڑھتے ہیں. اس کے علاوہ بھی ایک دو دعائیں ہیں جو پڑھی جاتی ہیں اس کی جگہ, لیکن میرا خیال ہے کہ زیادہ تر ہم جو ہے وہ اسی دعا کے ہیبیچول ہیں. تو اس کو ہم یہاں سمجھ لیتے ہیں. اضافی اس لیے لکھا ہے کیونکہ یہ باقاعدہ لفظی اسٹرکچر کے حساب سے اس کورس کا حصہ نہیں ہے, لیکن کیونکہ ہم اس میں اس لیے ہم ایک ایک لفظ کو باریکی میں نہیں سمجھیں گے. ٹھیک ہے, سمپلی معنی سمجھیں گے, باریکی میں نہیں جانا, پریشان نہیں ہونا ہے کسی لفظ کو لے کر. انشاءاللہ یہ الفاظ, ان کی ڈیٹیل ہم آگے سمجھیں گے مزید گرامر کو سمجھتے ہوئے. لیکن کیونکہ ہم اس کورس میں پوری نماز سمجھ رہے ہیں, اس لیے ہم اس کو جو ہے وہ اسی طریقے سے ایک ایک لفظ کا معنی سمجھ لیتے ہیں. بہت بہترین دعا ہے, دھیان سے سنیے. اور آج جب آپ یہ دعا اور درود پڑھیں گے تو آپ محسوس کریں گے کہ آپ کی نماز اتنی بہترین ہو گئی ہے. ٹھیک ہے جی. جب ہم کہتے ہیں رب اجعلنی, تو مطلب ہوتا ہے ربی, اے میرے رب, اجعلنی, بنا دے مجھے, اجعل, بنا دے, نی, مجھے, مقیمہ, قائم کرنے والا, الصلاۃ, نماز کو, اے میرے رب بنا دے مجھے نماز کو قائم کرنے والا. ومن ذریتی, وا, اور من سے, ذریتی, میری اولاد, اور میری اولاد سے, یعنی میری اولاد میں سے بھی. تو پہلی اسٹیٹمنٹ میں کیا دعا ہے, اے میرے رب مجھے نماز کو قائم کرنے والا بنا دے, اور میری اولاد کو بھی, یا میری اولاد میں سے بھی. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم کیا کہتے ہیں دعا میں, ربنا, اے ہمارے رب, وتقبل,
اور قبول کر دعائی میری دعا. اے ہمارے رب قبول کر اور قبول کر میری دعا. ربنا اے ہمارے رب اغفر بخش دے لی مجھے, اغفر لی بخش دے مجھے, ولی والدیہ اور میرے والدین کو. یہاں پھر ایک بہترین دعا ہے. ہم اپنے پہلے اولاد کے لیے دعا ہوئی ہے, یہاں والدین کے لیے دعا ہو رہی ہے. اے ہمارے رب بخش دے مجھے اور میرے والدین کو بھی. اس کے بعد ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ وللمؤمنین اور مومنوں کو, یوم یقوم یوم جس دن یقوم قائم ہوگا الحساب حساب. کس دن حساب قائم ہوگا؟ یہ کس دن کی بات ہو رہی ہے؟ ذرا مجھے چیٹ باکس میں بتائیے اگر آپ کو پتہ ہے حساب کس دن قائم ہوگا. کوئی بتا سکتا ہے چیٹ باکس میں؟ قیامت کے دن. اسرا بتا رہی ہے ماشاءاللہ, سنم بتا رہی ہیں, حسن بتا رہے ہیں, صدف, حلیمہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. قیامت کے دن ہمنا بتا رہی ہیں ماشاءاللہ. آپ سب بہت ایکٹیو ہیں, ایکٹیولی بات کر رہے ہیں, یہاں پہ فوراً رپلائی کر رہے ہیں. اللہ آپ سب کو بہت بہت ریوارڈز عطا کریں گے, اور اینجلز آپ کے لیے مسلسل ریوارڈز لکھ رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے جتنی دیر آپ توجہ سے سن رہے ہیں اللہ کی محبت میں, ایک ایک لمحہ ایک ایک سیکنڈ بھی ضائع نہیں ہوگا. ایک سیکنڈ کو بھی ضائع نہ کریں, ٹھیک ہے؟ کیش کروائیں اس وقت کو اپنے لیے ماشاءاللہ. تو بہترین دعا ہم نے سمجھ لی ہے. اب ہم اس کو سمجھ کر انشاءاللہ آج کی جو نماز ہے, اور ہمیشہ اس کے بعد سمجھ کر پڑھا کریں گے. اوکے الحمدللہ. تو ہمارا چیپٹر آج کا مکمل ہو گیا ہے. درود ابراہیمی جس کو ہم کہتے ہیں, نماز کا درود جو سب سے خاص درود ہے, ہم نے اس کو سمجھ لیا ہے. اور اس کے ساتھ جو درود کے بعد کی دعا ہے وہ بھی سمجھ لیا. تو آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ بہت ہی کم شاید کچھ رہ گیا. آپ نے سوچنا ہے نماز کا کون سا حصہ ہے جو رہ گیا, ضرور سوچنا ہے آپ نے, ٹھیک ہے؟ کیا کچھ رہ گیا یا ہم سب پڑھ چکے ہیں؟ رائٹ, اوکے جی. اب ہم لیتے ہیں ایک بریک, اور پھر ہم 30 سیکنڈز کے بعد انشاءاللہ گرامر کا حصہ شروع کرتے ہیں, جو کہ انتہائی انٹرسٹنگ ہے اور اہمیت کے حساب سے بھی بہت خاص ہے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. بسم اللہ الحمدللہ. تو آج چیپٹر نمبر 9 اے پارٹ کو اچھے طریقے سے ہم سمجھ چکے ہیں, اور اب ہم چل رہے ہیں دوسرے حصے کی طرف, جو کہ ہے کیا ہے؟ گرامر. اور وہ حصہ ہے جو ہم سب کو بہت پسند ہے. مجھے بہت خوشی ہوتی ہے جب آپ کلاس کے بعد میسیجز میں بتاتے ہیں کہ آج کی گرامر میں یہ بات ہمیں اچھی لگی, اور یہ حصہ بہت انٹرسٹنگ ہے. ٹی پی آئی میں بہت مزہ آتا ہے. آپ سب کے جو رسپانسز ہیں, فیڈ بیک مجھے ملتے ہیں, مجھے بہت خوشی ہوتی ہے. بہت اچھی بات ہے. اور جو اسٹوڈینٹس آپ میں سے بتاتے ہیں کہ ہم نے واقعی ڈریسنگ میرر کے سامنے اپنے آپ کو دیکھتے ہوئے ٹیبل کی پریکٹس کی ہے, یہ بہت اچھی بات ہے, کیونکہ یہ ایکٹیویٹی میں نے آپ کو بتائی ہے. اگر آپ چاہتے ہیں آپ کے ٹیبلز, ان کے اشارے اچھے ہو جائیں, آپ یہ ایکٹیویٹی ضرور کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا کرے. آج ہم چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں چیپٹر 9 کے بی پارٹ میں, یعنی گرامر میں سیکھنے کے لیے کیا ہے. جی تو ہم دیکھتے ہیں. یس, کیا ہے؟ فعل ماضی. دیر از سم تھنگ نیو, سم تھنگ ویری ویری اسپیشل. اور اس کے نیچے 3 خوبصورت عربی کے لفظ لکھے ہیں, فعل, فتح, جعل. تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے آگے جانے سے پہلے کیا کرنا ہے؟ ذرا چیٹ باکس میں بتائیے مجھے, بتائیں چیٹ باکس میں بتائیں. اس سلائیڈ سے آگے جانے سے پہلے اسمائل کرنی ہے. اسرا بتا رہی ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اسمائل کرنی ہے, خوش ہو کر جانا. یہ اسمائل آپ کو نظر آ رہی ہے سائڈ میں, اور اسمائل کرنی ہے, خوش ہونا ہے, اللہ کا شکر کرنا ہے الحمدللہ کہ یا اللہ آپ نے ہمیں یہ موقع دیا کہ ہم آپ کی کتاب کو جو اتنی اسپیشل ہے سمجھ رہے ہیں. گرامر ٹی پی آئی ہے. ٹی پی آئی اسٹینڈس فار ٹوٹل فزیکل انٹریکشن, اور اس میں اس گیم کے رول کو ذہن میں رکھ کر ہی ہم گیم شروع کریں گے. اگر ہم نے رولز کو ہم بھول گئے, گیم شروع کی, تو ہو سکتا ہے ہم جیت نہ پائیں اس گیم میں, یعنی ہمیں پوری طرح سمجھنا ہے. تو اس کے جو رولز ہیں اس کی دہرائی کرواتے ہیں ہم. کس سے؟ ہینڈ ریز کیجیے. عبد الرحمان, آپ اپنا مائک آن کریں بیٹے. اوکے. جی بیٹے. سنیے, دیکھیے, سوچئے, بولیے, بتائیے, دل سے کیجیے, مل کر کیجیے. مل کر کیجیے ماشاءاللہ. اب بیٹے عمیر تفہیم, آپ اپنا مائک آن کر لیں. سنیے, دیکھیے, سوچیے, بولیے, بتائیے, دل سے کیجیے اور مل کر کیجیے. اب مل کر کیجیے ماشاءاللہ. اب ہم آگے چلتے ہیں. یہ سارے پوائنٹس آپ ذہن میں رکھیں تو یقین کیجیے آج کا لیسن آپ کو بہت انٹرسٹنگ لگے گا. لیکن اگر آپ نے کچھ رولز کا خیال نہ رکھا تو پھر ممکن ہے کہ چیزیں آپ کے لیے مشکل ہوں. اب آپ خود سوچ لیں, آپ نے آسان سمجھنا ہے, گیم کو ون کرنا ہے, یا آپ نے لوز کرنا ہے. یہ بات آپ یاد رکھیں.
लफ्ज की 3 किस्में हम पढ़ चुके हैं. इसम कहते हैं किसी भी चीज के नाम को या उसकी कोई क्वालिटी हो, कोई भी सिफ्त हो, अच्छी हो या बुरी हो. ठीक है. फेल कहते हैं ऐसे लफ्ज को जिससे किसी काम का पता चलता है, काम हो रहा है, ये काम किया जा रहा है, और वो काम होता कब है? कोई भी काम 3 टाइम्स में होता है ना, 3 जमानों में. या तो वो हो चुका है कोई भी काम, या हम आज कर रहे हैं, या फिर हम आने वाले वक्त में करेंगे. ये तो सबको पता है ना कि टाइम्स 3 होते हैं, जिनको हम कहते हैं पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर. माजी, हाल और मुस्तकबिल उर्दू में कहते हैं. ठीक है. तो काम 3 जमानों में से एक में होता है. उसके बाद क्या है? हर्फ. हर्फ वो लफ्ज होते हैं जो इसम और फेल को आपस में मिलाएं. ठीक है. इसम और फेल को आपस में किस लिए मिलाता है हर्फ? ताकि जुमला बन जाए. हर्फ की मदद से इसम और फेल आपस में मिलते हैं तो हमें मानी समझ आता है, जुमला बन जाता है. एक और बात याद रखें कि अरबी के वो सारे लफ्ज जो अगर इसम भी नहीं है, फेल भी नहीं है, तो आप जल्दी से समझ जाएं कि वो हर्फ है. ठीक है. आज हम देखते हैं कि हमारे पास क्या है आगे. ये लाइट सा हम देख लेते हैं क्योंकि ये टेबल्स हमने पिछले दिनों में पढ़े हैं. तो आप जरा हैंड रेज कीजिए. आई वांट गिव यू चांस कि आप टेबल की प्रैक्टिस कर लें. अलीजे काशिफ, माइक ऑन करें बेटे आप अपना. जी बेटे, फर्स्ट टेबल की प्रैक्टिस करवाइए. लहू, लहुम, लका, ली, लकुम, लना, लहा. माशाल्लाह. इब्राहिम अब्दुल्ला, आप माइक ऑन कर लें. इब्राहिम अब्दुल्ला जल्दी से. दूसरा टेबल. लहू, मिनहुम, लहुम, लका, नहीं बेटे, नहीं ली, बेटे. लहुम, बेटे सेकंड टेबल पढ़िए. मिनहुम पढ़िए. मिनहुम, मिनहुम, मिनका, मिन्नी, मिनकुम, मिन्ना, मिन्हा. ओके फाइन, जजाकल्लाह खैर. हुरैन शाह, माइक ऑन कर लो बेटे. थर्ड टेबल आप सुनाए. अनहु. अनहु, अनहुम, अनका, अन्नी, अनकुम, अन्ना, अन्हा. माशाल्लाह, बेहतरीन. इसका मतलब है आप अच्छे से पढ़ रहे हैं. बहुत ही अच्छी बात है. अच्छे मुस्लिम्स की तरह, अच्छे स्टूडेंट्स की तरह आप काम कर रहे हैं. अगले 3 टेबल्स हैं. ये भी चले हम सुन लेते हैं. अयान, मोहम्मद अयान, माइक ऑन करके बिही का टेबल जल्दी से सुना. अयान. बिही, बिहिम, बिका, बी, बिकुम, बिना, बिहा. माशाल्लाह. अब्दुल मोइज, माइक ऑन करें. फीही का टेबल सुनाएं जल्दी से. फीही, फीहुम, फीका, फी, फीकुम, फीना, फीहा. राइट बेटे, 2 लफ्जों का ख्याल रखना. यहाँ पर फी हुम नहीं है, फी हिम है. जैसे ही और हिम होता है ना, जैसे सॉरी हु और हुम होता है, इसी तरह ही और हिम भी हो सकता है. कई जगहों पर हम हु और हुम पढ़ते हैं, कई जगहों पर हम हु और हुम पढ़ते हैं, कई जगहों पे हम ही और हिम पढ़ते हैं. इसको याद रखें. और दूसरा ये जो लफ्ज है ये है सैया, क्योंकि यहाँ पे 2 या आ गए हैं. अलैहि का टेबल हम सुन रहे हैं उसवा शबीर से. जी उसवा. इलैहि, इलैहिम, इलैका, इलैये, इलैकुम, इलैना, अलैहि. बेटे आपने टेक्निकली तो अच्छा पढ़ा है, लेकिन आप ध्यान रखें कि यहाँ इलई नहीं है, अलई है. आइन है और उस पर जबर है. इलई नहीं पढ़ना वरना उसका मीनिंग चेंज हो जाएगा. आ पढ़ना है. आ, आइन जबर आ. राइट. बी केयरफुल अबाउट दिस. जी ये टेबल्स भी आ गए जो हमें पहले से आते हैं. इलैहि, इलैहिम, इलैका, इलैया, इलैकुम, इलैना, इलैना. इसी तरह माहू का टेबल है और फिर इंदहू का टेबल है. लाइट सी दोहराई हमने कर ली है, बल्कि अच्छी तरीके से कर ली है. अब मैं आपको बताने वाली हूँ कि आज क्या है बहुत बहुत जो कि स्पेशल है. पहले तो अपने हैंड लो कर लें क्योंकि अब मैं सवाल नहीं पूछ रही हूँ. ठीक है. हमने अब सबसे पहले हमने सीखे थे इस्म. आपको याद होगा मैंने आपको शुरू के चैप्टर्स में सिखाए थे. इस्म होता है ना, एक तो नाउन और एक प्रोनाउन होता है. तो प्रोनाउन के 2 टेबल भी हमने सीखे थे. हुआ हम सीखा था, फिर हु हम सीखा, जिसके टेबल हमने अभी भी पढ़े हैं. ठीक है. और हमने इस्म से वाहिद से जमा बना के सीखा. वाहिद मुज़क्कर है तो जमा कैसे होगा, मुअन्नस है तो जमा कैसे होगा, हमने ये सीखा था इस्म के बारे में. उसके अलावा हमने अभी जो टेबल हम पढ़ रहे थे, ये जो सारे इला, मा, इंदा, ये सब जो है इसमें क्या है, ये सारे के सारे हुरूफ हैं. हमने हर्फ भी सीख लिए, हर्फ का टेबल बनाना भी सीख लिया. आज हम लफ्ज की तीसरी किस्म को समझेंगे. तीसरी किस्म क्या होती है? फेल. मैंने आपको बताया था फेल के बारे में. कौन बता सकता है कि फेल क्या होता है? अब आप लोगों ने पहले हैंड रेज किए हैं, मैंने तो क्वेश्चन ही नहीं पूछा था. उमामा, आयशा, अलीजे, आप अपने हैंड लो करें बेटे. आप लोगों ने पहले से हैंड क्यों रेज किए हैं?
जी फेल क्या होता है? हसन सलाहुद्दीन आप बताइए। किसी काम जी। करने का पता चले। जिससे कोई काम पता चले, वेरी गुड। और इस बात को याद रखें, इसकी तारीफ में याद रखें, कोई काम पता चले 3 जमानों के हिसाब से। जैसे मैंने आपको अभी बताया, कोई भी काम होता है ना तो वो 3 जमानों में होता है, या तो पास्ट में, माजी में, या फिर हाल में यानी प्रेजेंट टाइम में, या फिर वो काम होगा आने वाले वक्त में, मुस्तकबिल में यानी फ्यूचर में। तो आज हम देखते हैं कि हमने क्या सीखना है फेल के बारे में। अरबी में जब हम अरबी लैंग्वेज की बात करते हैं तो अक्सर फेल 3 हुरूफ से बनते हैं। जैसे कि गौर से देखें, ये 4 अल्फाज आपको दिखाई जा रहे हैं, ये चारों क्या है? लफ्ज की कौन सी किस्म है? फेल, राइट। ये 3 हुरूफ से बने हैं, फा आइन लाम, फताहा, नून साद रा, दाद रा बा, राइट। आप देख रहे हैं इन सब में 3-3 हुरूफ, हर लफ्ज में 3 हुरूफ हैं। तो पहली बात याद कर लें, अरबी में अक्सर फेल ऐसे होंगे जो कि 3 हुरूफ से बनेंगे। अब हम आगे चलते हैं और देखते हैं आगे हमें क्या बताया गया है इसमें। ओके, राइट जी, बहुत ध्यान से देखें, ये स्लाइड इंतहाई इंपॉर्टेंट है, आपके लिए न्यू भी है और इंपॉर्टेंट भी है। गौर से देखें स्लाइड को। फेल की 3 किस्में हैं, ठीक है? फेल मादी, फेल मुजारे और फेल अम्र। पहले तो हम बात करते हैं पहली 2 किस्मों की, ठीक है? चंद सेकंड के लिए आप तीसरी किस्म को ना देखें, सिर्फ पहली 2 की बात करें, फेल मादी और फेल मुजारे। अगर मैं जमाने की बात करूं, अगर मैं फेल की 3 किस्मों की बात ना करूं, जमाने की बात करूं, तो मैंने आपको क्या बताया था, उर्दू और इंग्लिश में कितने जमाने होते हैं? चैट बॉक्स में बताइए जरा मुझे, कितने जमाने होते हैं? अभी मैं आपको समझा भी रही थी, कितने जमानों में काम होते हैं? 3 होते हैं, उमेर बता रहे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स बता रहे हैं, 3 होते हैं ना, एक पास्ट, एक प्रेजेंट, एक फ्यूचर। वेरी गुड, वेरी गुड, आप सब बता रहे हैं। अब जरा अगली बात सुने गौर से, अब इसको छोड़ दें, अगली बात सुने। उर्दू और इंग्लिश में 3 जमाने हैं ना, पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर, माजी, हाल, मुस्तकबिल। पहली बात तो अल्लाह ने हमारे लिए इतनी आसानी कर दी अरबी में कि अरबी में 3 नहीं बल्कि 2 जमाने हैं। यानी एक वो जमाना होता है जिसमें काम हो चुका है, उसको कहते हैं फेल मादी, उसको इंग्लिश में कहते हैं परफेक्ट टेंस, काम हो गया, ठीक है? दूसरा जमाना यानी टेंस, जमाने के हिसाब से अरबी में कौन सा होता है? ऐसा जिसमें काम अभी नहीं हुआ, या तो अभी हो रहा है प्रेजेंट में या फ्यूचर में होगा। इसका मतलब है कि दूसरे दोनों जमाने जो है वो अरबी जुबान में मुदारे के अंदर आ जाते हैं, उसका नाम होता है फिल मुदारे। नाम अच्छी तरह से सीख लें, फिल मादी, फिल मुदारे, राइट। और इंग्लिश में इनको कहा जाता है परफेक्ट टेंस या फिर इम्परफेक्ट टेंस। तो कौन से 2 जमाने हुए? एक जिसमें काम हो गया, दूसरा जमाना जिसमें काम अभी नहीं हुआ, या तो आज हो रहा है या फिर आने वाले वक्त में होगा। एक तो ये याद रख लें। अब हम बात करते हैं फेल की किस्मों की। जैसे हमने पढ़ा फेल की 3 किस्में हैं, तो अगर हम जमाने की यहाँ बात नहीं करते तो तीसरी बात जो है वो फेल की तीसरी किस्म है। पहला फेल मादी, दूसरा फेल मुतारिफ, तीसरा फेल अम्र। क्या पढ़ेंगे इसको? अम्र पढ़ेंगे, और इंग्लिश में कहेंगे इम्पेरेटिव टेंस। आपको नाम से पता चल रहा है कि किसी काम के बारे में कहा जा रहा है, इम्पेरेटिव से भी पता चल रहा है। इसमें वो बात होती है, वो काम होता है जो किसी को कहा जा रहा हो, किसी को ऑर्डर दिया जा रहा हो, आप ये काम करो, या फिर रिक्वेस्ट की जा रही हो, आप ये काम प्लीज ये काम कर दें, ठीक है? तो किसी को काम करने का कहना हुक्म की तरह, ऑर्डर करके या फिर रिक्वेस्ट करके, वो फेल अम्र में आता है। आज हम सीख रहे हैं फेल मादी। अब हम सिर्फ फेल मादी की बात आज करेंगे, अगले टेंसेस की बात हम नहीं करेंगे। और हम देखते हैं कि अब हमारे लिए आगे क्या है जी। तो जरा ये ध्यान से देखें इधर। आप देख रहे हैं कि हमने इससे पहले जो टेबल्स पढ़े हैं उसमें हमने जो पिछला टेबल आप थोड़ी देर पहले पढ़ रहे थे, लहू लहुम, उसके आखिर की आवाजें आपको याद है? हु, हुम, का, ये, कुम, ना, या फिर ही, हिम, का, ये, कुम, ना, और खातून के लिए हा, मुन्निस के लिए हा। तो हमने, अगर मैं आपको रब का टेबल दूं तो आप लगा देंगे रब्बू, रब्बुहुम एंड सो ऑन। अगर मैं आपको कहूँ किताब तो आप कहेंगे किताबुहु, किताबुहुम, किताबुका, किताबी, किताबुकुम, किताबुना, किताबुहा। इसी तरह आज मैं आपको जो नया टेबल बता रही हूँ फेल मादी का, उसमें आपको छोड़ लगाएंगे एंड में, क्योंकि ये वो टेबल तो नहीं है, ये तो नया टेबल है। तो हम एक नया रूल सीखेंगे, वो क्या है? वो फेल मादी का रूल है, जिसके आखिर में कुछ आवाजें आएंगी जो कि मैं आपको बताऊंगी कि वो कौन सी आवाजें हैं जो हमें लफ्ज के आखिर में ऐड करनी है, राइट।
یہ دیکھیں یہ ٹیبل بہت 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 اسپیشل ہے. سب جو کلاس میں موجود ہے پوری توجہ سے ٹیبل کو دیکھیے, پوری توجہ سے. یہ ٹوٹل کتنے ورڈز نظر آ رہے ہیں, کتنے ورڈز ہیں جلدی سے مجھے چیٹ باکس میں بتائیے. ایکٹیو رہیں ذرا فوراً سے. کتنے چیٹ باکس میں بتائیے. گڈ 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 گڈ, ویری گڈ ویری گڈ. 6 ہیں, ویری گڈ ماشاء اللہ. اگر یہ 6 ورڈز جو میں آپ کو سمجھاؤں گی اور ان کا رول سمجھاؤں گی, جیسے گیم کا رول ہوتا ہے نا, اس ٹیبل کی جو یہ جو گیم ہے اس میں اس ٹیبل کا رول اگر آپ سمجھ جائیں گے, ٹیبل کو بھی سمجھ کے یاد کر لیں گے, تو آپ کو اسی کے پیٹرن پر اتنے ٹیبلز بنانے آ جائیں گے. سمجھیں کہ 9000 ورڈز جو ہیں وہ سمجھے آپ کو سمجھ آ جائیں گے قرآن کے. ٹھیک ہے, اسی کے پیٹرن پر ہوں گے. تو کتنی آسان ہے نا, کتنی اچھی بات ہے. اگر آپ تھوڑی محنت کر کے اس کے رول کو سمجھ لیں تو اسی کے پیٹرن پر آپ کو اتنے ورڈز جو ہیں وہ سمجھ آ جائیں گے, ورب. ٹھیک ہے, اب ذرا اس کو غور سے دیکھیں یہ ہے کیا. پہلے تو ہم اس کو پڑھ کے دیکھتے ہیں. فعلا فعلو فعلتا فعلتو فعلتم فعلنا. اب معنی میں کیا لکھا ہے, اس نے کیا, ان سب نے کیا. اسے تو آپ کو پتہ چل گیا ہوگا اشارے کیا ہیں, رائٹ. جیسے ہم نے پہلے اشارے کیے تھے, اشارے وہی ہیں. آپ غور سے دیکھیں, اس نے کیا, ان سب نے کیا. آپ نے کیا, میں نے کیا, آپ سب نے کیا, ہم سب نے کیا, رائٹ. اوپی مونس کے لیے ہم بعد میں پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ہمیں اردو میں پتہ چل گیا کہ ٹیبل میں کیا ہو رہا ہے. کوئی کام کیا, اس سے پتہ چل رہا ہے کام ہو گیا ہے. کام کیا, کل کیا, پرسوں کیا, 1 سال پہلے کیا, کام ہو گیا, تو یہ تو ماضی ہے, کام ہو چکا. ٹھیک ہے, اب ہم اس کو سمجھتے ہیں عربی میں, کیونکہ ہمارا کام یہاں اردو سیکھنا نہیں ہے, عربی سیکھنا. عربی میں اگر ہم نے یہی بات کرنی ہو کہ کسی نے کوئی کام کیا, کسی ایک شخص نے کیا, تو ہم کیا کہیں گے, فعلا. ان سب نے کیا, فعلو. آپ نے کیا, فعلتا. میں نے کیا, فعلتو. آپ سب نے کیا, فعلتم. ہم سب نے کیا, فعلنا. دس از ویری ایزی. آئی ہوپ آپ اپنی اپنی جگہ اونچی آواز میں پڑھ رہے ہوں گے. فعلا فعلو فعلتا فعلتو فعلتم فعلنا. فعلا فعلو فعلتا فعلتو فعلتم فعلنا. ایک بار پھر میرے ساتھ اونچی آواز میں پڑھیں سب. فعلا فعلو فعلتا فعلتو فعلتم فعلنا. رائٹ. اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ کرنا کیا ہے. فعلا ایک پورا لفظ ہے جس کا مطلب ہے کام کیا, رائٹ. یہ دیکھیے فعل ہم نے اوپر پڑھا تھا نا, فعل اسی سے ہے فعلا, رائٹ. اس کے بعد چینجنگ کہاں آ رہی ہے, دیکھیے فا عین لام, یہ تو ساروں میں ہے نا, یہاں بھی فا عین لام ہے, یہاں بھی سب میں ہے. صرف اینڈ میں چینجنگ آ رہی ہے. ہم اس کو ذرا سمجھتے ہیں, تھوڑا سا جو ہے رول ہے اس کا جو ہم سمجھیں گے. ایوری تھنگ از ایکچولی ویری ایزی. یہ دیکھیں چینجنگ کہاں آ رہی ہے, لفظ کے آخر میں. اس کو ہم کیسے یاد رکھیں گے, جیسے جب ہم اگر ایئرپورٹ پہ کھڑے ہوں, کسی کو سی آف کرنے جاتے ہیں ہم ایئرپورٹ پہ, فیملی ممبر کو یا فرینڈس کو, تو ہم دیکھتے ہیں کہ جب ایروپلین وہاں سے اڑ جاتا ہے, فلائی کرتا ہے, تو ہم وہاں کھڑے دیکھ رہے ہوتے ہیں. وہ کیونکہ ہم سے دور جا رہا ہے نا, تو ہمیں اس کی ٹیل نظر آتی ہے, پیچھے کا حصہ, آگے کا حصہ نظر نہیں آتا. ایسا ہی ہے نا. تو جب ماضی میں کیا ہوتا ہے, فعل ماضی میں پرفیکٹ ٹینس میں بھی کام ہو گیا, اس نے کام کیا, کر دیا, تو اس کا مطلب ہے کام ہو گیا. یعنی جہاز, جیسے جہاز اڑ گیا, تو ہمیں یاد رکھنا ہے کہ جیسے ہمیں ٹیل نظر آتی ہے نا اڑتے ہوئے جہاز کی, جو جہاز اڑ کے چلا گیا, اسی طرح جب ہم فعل ماضی کا کوئی بھی ٹیبل بنائیں گے تو اس میں جو چینجنگز ہوں گی, جو خاص آوازیں ہم اس فارمولے میں سمجھیں گے, وہ اس کے ٹیل پر یعنی آخر میں ہوں گی, شروع میں نہیں ہوں گی. دیکھیں شروع میں تو وہی لفظ ہے, فا عین لام فا عین لام فا عین لام. سب میں دیکھیں آخر میں آوازیں چینج ہے نا, جیسے شروع میں ہے حمزہ, آ کی آواز ہے, آ جیسے لا, آ کی آواز ہے, پھر ہے او, پھر ہے تا, تو, تم, نا. پوری ایمانداری سے آپ کے مائک بند ہے, لیکن سب اپنی جگہ اونچی آواز میں ان آوازوں کو پڑھیں. آ, او, تا, تو, تم, نا. کون اس کی پریکٹس کرے گا ان آوازوں کی, جلدی سے ذرا اشاروں کے ساتھ. افرا نے ہینڈ ریز کیا, افرا مائک بند کرو بیٹے, صرف آوازوں کی پریکٹس کریں. جی فعل دیکھیں جو آوازیں بتائی ہیں میں نے ان کی پریکٹس کی ہے آپ سے. کوئی اور بتا. جی بیٹا, تم نا. رائٹ. آ, او, تا, تو, تم, نا. یہ 6 آوازیں یاد کر لیں. ہم جو بھی ماضی کے ٹیبل بنائیں گے ان کے آخر میں یہی آوازیں آئیں گی. کتنا آسان ہے, کتنا آسان ہے. چلیے ہم کسی اور سے پوچھ لیتے ہیں. جویریہ عظیم, مائک آن کرو بیٹے. جویریہ عظیم فعل فعل
فعلوا فعلت فعلت فعلتم فعلنا. माशाल्लाह. अब इसको तर्जुमे से हम सुन लेते हैं हुरैन शाह से. हुरैन शाह माइक ऑन करो बेटे. फ़अला उसने किया, फ़अलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतु मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया. हम सब ने किया. देखिए कितना आसान है. सिर्फ आपने रूल याद रखना है कि हमें लफ्ज तो मैं समिया ने बताया था फ़अला, बस वो फ़अला का टेबल बनाते हुए आखिर में चेंजिंग करनी है. क्या चेंजिंग करनी है? आ, उ, ता, तू, तुम, ना. तो आप कैसे चेंजिंग करोगे? फ़अला फ़अलू, फ़अलता फ़अलतु, फ़अलतुम फ़अलना. इतना आसान है. सिर्फ ये 6 आवाजें साउंड्स आप सीख लें जो कि लफ्ज के आखिर में आएंगी. ठीक है. अब हम इनकी बोलचाल की प्रैक्टिस कर लेते हैं. राइट. बिल्कुल वैसे ही है जैसे हम पहले प्रैक्टिस करते आए हैं. तो हम नवीरा को कहते हैं. नवीरा बेटे कहाँ चली गई? नवीरा भी यहीं थी. आयशा जिशान आप माइक ऑन कर लो बेटे. जी आयशा जिशान, अगर मैं आपसे कहूँ हल फ़अला, क्या उसने किया? जवाब दें. नाम फ़अला उसने किया. जी हाँ उसने किया. हल फ़अलू क्या उन सब ने किया? नाम फ़अलू हाँ उन सब ने किया. आप ज़हन में रख लें कोई भी अच्छा सा काम, क्या काम किया? सोचिए उसने कुरान कोर्स किया. ये ज़हन में रखें. ये क्या काम करने की बात हो रही है? कुरान कोर्स. ठीक है. अगर मैं आपसे कहूँ हल फ़अलता क्या आपने किया? जी. नाम फ़अलतु हाँ मैंने किया. जी हाँ मैंने किया. हल फ़अलतुम क्या आप सबने किया? नाम फ़अलना जी हाँ हम सब ने किया. तो ये इंतहाई आसान है. वही रूल है. अब ये देखिए आज मैं आपको बता रही हूँ पहला सेट, टेबल्स का पहला सेट. इससे एक बात पता चल रही है कि और भी सेट हैं जो हम सीखेंगे. आज हम पहला सेट सीख रहे हैं. अभी हमने फ़अला का टेबल इतनी आसानी से सीख लिया. इस पीपीआई की गेम में सीखना बहुत आसान था. हमने सीख लिया. अब पहले सेट में बाकी जो 2 टेबल है वो भी बिल्कुल वैसे हैं जैसे फ़अला का टेबल. इसीलिए इनको मिला के हमने एक सेट बना दिया. आप याद ऐसे भी रख सकते हैं कि ये एक फ्रेंड्स का एक ग्रुप है. ठीक है. ये तीनों फ्रेंड्स हैं. राइट. और इनका बॉस जो है वो फ़अला भी बना सकते हैं, फ़तहा भी बना सकते हैं. इसका नाम हम रख लेते हैं शॉर्ट सा फ़ा टेबल. फ़ा फ़ा होता है ना, सबको पता है ना. फ़ा इस टेबल का नाम है. और इसके सेट में 3 टेबल्स हैं. याद रखें फ़अला फ़तहा जअला, भूलना नहीं है. फ़अला फ़तहा जअला. अब हमने करना क्या है? हम यहाँ देखते हैं जैसे जअला का टेबल अगर हम बनाएं तो उर्दू में भी हम कहते हैं जाली नोट, ये लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं. अरबी में इसका मतलब है उसने बनाया. ठीक है. होगा क्या? हमने जो फ़अला पढ़ा, आप फ़ा की जगह जीम लगा दें. आइन की जगह पहले से आइन है, लाम की जगह लाम है. सिर्फ फ़ा की जगह जीम लगाना है. पूरा टेबल वही है. ठीक है. तो आप में से कौन जो है ये देखें ये सारे रूल्स भी आपको बताए जा रहे हैं. चेंजिंग मैंने अभी बताई थी ना, एरोप्लेन की टेल पर हो रही है. शुरू में कोई चेंजिंग नहीं. फ़ा आइन लाम उसी तरह है. राइट. तो आप में से कौन जअला का टेबल सुनाएगा? ये देखिए जीम यहाँ पर शुरू में है जैसे मैंने आपको बताया, सिर्फ जीम का फर्क है. राइट. जअला का टेबल हम सुनते हैं नवीरा से. नवीरा माइक ऑन करो बच्चे. बाकी लोग हैंड लो कर लें. जाला, जालू, जालता, जालतू, जालतुम, जालना. माशाल्लाह बेहतरीन. और अगर हम दानियाल सलीम से सुने तर्जुमे के साथ. जी दानियाल. जाला उसने बनाया, जालू उन सब ने बनाया, जालता आपने बनाया, जालतू मैंने बनाया, जालतुम आप सब ने बनाया, जालना हम सब ने बनाया. हम सब ने बनाया. देखिए बिल्कुल वैसा टेबल है. तो क्या होंगे सवाल जवाब? हल जअला, नाम जअला. हल जअलू, नाम जअलू. हल जअलता, नाम जअलतू. हल जअलतुम, नाम जअलना. सवाल जवाब तो बिल्कुल वही है. ठीक है. इन्हीं टेबल के हिसाब से. फतहा का टेबल आपका होमवर्क है. आपने इसको खुद से स्टडी करना है. ये बिल्कुल वही है. फा की जगह फा लगा दें, आइन की जगह ता लगा दें, लाम की जगह हा. सेम टेबल है लेकिन हम एक बार सुन लेते हैं किसी स्टूडेंट से जो फास्ट पढ़े. हसन सलाउद्दीन माइक ऑन कर ले अपना. फतहा का टेबल जल्दी से सुना दें तर्जुमे के साथ. फतहा उसने खोला, फताहू उन सब ने खोला, फताहता आपने खोला, फताहतू मैंने खोला, फताहतुम आप सब ने खोला, फताहना हम सब ने खोला. तो देखिए आखिर की आवाजें वही थी. जज़ाकल्लाह बेटे. फतहा आ की आवाज है, ये तो पूरा लफ्ज है. उसके बाद उ ता तू तुम ना, वही आवाजें हैं. कितना इंटरेस्टिंग था आज का लेसन.
نقطۂ تعلیم کا مطلب یہ ہے کہ ود ان منٹ انشاءاللہ ہمارا لیسن کمپلیٹ ہونے والا ہے. نقطۂ تعلیم میں ہم کوئی بہت ہی انٹرسٹنگ بات اپنے لیے سمجھتے ہیں. حضرت عبداللہ بن بصر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, ایک شخص نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اسلام کے احکام تو میرے لیے بہت ہیں, مجھے کوئی ایسی بات بتائیں جس کو میں کام تو بہت ہے, نماز بھی پڑھنی ہے, روزے بھی رکھنے ہیں, غریبوں کی مدد بھی کرنی ہے, زکوٰۃ بھی دینی ہے, بہت کام ہے, کوئی خاص بات بتائیں جس کو میں مضبوطی سے پکڑ لوں, اس کو کبھی نہ چھوڑوں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا, تیری زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر رہے. تر مطلب بھگو دینا کسی چیز, یعنی ہر وقت اللہ کو یاد کرتے رہو, ہر وقت اپنی زبان سے اللہ کا ذکر کرو, اللہ کی باتیں, اور چلتے پھرتے بھی خوبصورت جو الفاظ ہیں, کلمات ہیں, اللہ اکبر, سبحان اللہ, الحمدللہ, لا الہ الا اللہ, بہت ساری ہیں جو ہم پڑھ سکتے ہیں. تو اب یہ ایک انٹرسٹنگ بات میں لیسن اینڈ کرتے کرتے آپ کو بتانے والی ہوں, وہ سن کر آپ جائیے گا. وہ کیا ہے, وہ یہ ہے کہ ہم جب اونچی آواز میں کچھ پڑھتے ہیں نا تو ہم زیادہ ایکٹیو ہوتے ہیں دھیمی آواز میں پڑھنے کی نسبت, کیونکہ جب ہم آہستہ پڑھے ہوتے ہیں نا, دل میں کہتے ہیں ہم دل میں پڑھ رہے ہیں. شیطان کے لیے آسان ہوتا ہے ہمیں ہمارے رستے سے ہٹانا, ہمیں بلانا کہ ہم کچھ پڑھ رہے ہیں, رائٹ. لیکن جب ہم اونچی آواز میں پڑھتے ہیں نا تو اس کے لیے آسان نہیں ہوتا, ہمارا ذہن زیادہ ایکٹیو ہوتا ہے اور ہم زیادہ دیر تک ذکر پڑھ سکتے ہیں, ہم بھولتے نہیں ہیں کہ ہم کیا کام کر رہے ہیں. اس کی مثال دیکھیں, فار ایگزامپل آپ کسی روڈ پر, بڑی روڈ پر جا رہے ہیں, تیز ڈرائیو کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, یا جو چھوٹے بچے ہیں وہ بابا یا ماما کے ساتھ ڈرائیو پر کہیں نکلے ہوئے ہیں, اور آپ کو ماما نے بتایا, بابا نے بتایا کہ بیٹے اللہ کو یاد کرنا چاہیے, اللہ کو ذکر کریں, اللہ کا ذکر کریں. آپ پڑھ رہے ہیں سبحان اللہ, الحمدللہ, ٹھیک ہے. اگر تو آپ دل میں پڑھ رہے نا, وہ آواز سے نہیں پڑھ رہے, بس دل میں, زبان سے نہیں پڑھ رہے, ایک دم آپ کے سامنے سے ایک سمجھے بہت ہی مرسیڈیز یا کوئی لیمبورگینی, کوئی ایسی گاڑی جو آپ کو بہت پسند ہے, وہ آپ کے سامنے سے گزری ہے, تو آپ کا دھیان تو اللہ کے ذکر کی طرف تھا, آپ کا دھیان فوراً گاڑی کی طرف ہو گیا. اگر اس ٹائم آپ دل میں پڑھ رہے تھے نا, آپ زبان سے نہیں پڑھ رہے تھے, تو ممکن ہے کہ آپ فوراً شاید بھول ہی جائیں کہ آپ اللہ کا ذکر کر رہے تھے, یا آپ زیادہ دیر کے بعد آپ کو یاد آئے. لیکن اگر آپ گاڑی میں بیٹھ کر اونچی آواز میں پڑھ رہے تھے, آواز سے بول کر, تو پھر آپ کو تھوڑی دیر میں یاد آ جائے گا کہ او, میں تو اللہ کا ذکر کر رہا تھا, گاڑی کو دیکھ لیا, اب مجھے اللہ کا ذکر کرنا ہے. تو یہ نیچرل ہے, آپ اس بات کو آزما کر دیکھ لیں, جب آپ آواز سے پڑھتے ہیں تو اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اس بات کو ہمیں یاد رکھ لیں, اور یاد رکھیں کہ کبھی اللہ تعالیٰ نے 2 چیزیں ایسی بنائی ہیں جو کبھی تھکتی نہیں. ایک تو جو دماغ ہے نا, وہ جو اندر دماغ ہو, اس کے اندر جو دماغ ہوتا ہے وہ کبھی رکتا نہیں ہے, کبھی نہیں رکتا. ہم کچھ بھی نہ کر رہے ہو نا, بیٹھے ہو, پھر بھی سوچ رہا ہوتا ہے کچھ نہ کچھ, چاہے ہم آرام کر رہے ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں, کبھی نہیں رکتا. اللہ نے کیسی مشین بنائی ہے وہ, سبحان اللہ. اور جو زبان ہے وہ کبھی تھکتی نہیں ہے, کبھی نہیں تھکتی. آپ نے کبھی دیکھا زبان میں درد ہو رہی ہے؟ اکثر لوگ کہتے ہیں میں تھک گیا ہوں بول کر, میرے گلے میں درد ہو رہی ہے, میرے منہ میں یہاں درد ہو رہی ہے. ایسے نہیں سنا ہوگا, زبان کے اندر درد ہو رہی ہے. تو اللہ نے کیسا نظام بنایا ہے, زبان کبھی تھکتی بھی نہیں, ٹھیک ہے. تو بہترین کام کیا ہے, اس زبان سے اللہ کا ذکر کیا جائے, اس اللہ کا ذکر کیا جائے جس نے یہ زبان ہمیں دی ہے, یہ دماغ دیا ہے, اتنی نعمتیں دی ہیں. الحمدللہ, اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے ہم آج کا سبق کمپلیٹ کر رہے ہیں. سبق نمبر 9 کے اینڈ تک ہم نے 102 الفاظ سیکھے ہیں جو قرآن میں 27,000 سے زیادہ بار آئے ہیں, مطلب 28,000 تک تقریباً ہم پہنچ گئے ہیں. 27,926. بہت بہت مبارک ہو آپ کو, عید کی مبارک سے پہلے بہت مبارک کہ اس سال آپ کے لیے یہ اتنا مبارک تھا کہ آپ نے تھوڑے سے دنوں میں صرف 9 چیپٹرز میں آپ نے قرآن کے 30,000 تک الفاظ آپ سیکھ رہے ہیں. الحمدللہ. انشاءاللہ بہت جلد ہم 78,000 تک پہنچیں گے. اپنے ہوم ورک جو 7 یہاں بتائے جاتے ہیں وہ ضرور کریں, اور جو آن لائن آپ کو بھیجا جاتا ہے اس کو ساتھ ساتھ کمپلیٹ کریں. ویسے بھی 11 چیپٹر ہونے کے بعد آپ کو پتا ہے نا, آپ کو شیڈیول بھیجا جائے گا کہ عید کے بعد کب آپ کا مڈ کوئز ہے, تو مڈ کوئز ہوگا, اسیسمنٹ ہوگی, تو اس کی تیاری بھی کرتے رہیں. ٹیچر بنے, جو سیکھ رہے ہیں وہ دوسروں کو سکھائیں. اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. آمین یا رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. سب اپنے مائک آن کر کے الحمدللہ کہہ دیجیے. الحمدللہ. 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 الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.